अचानक सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और इमरान खान के दीदार के लिए आप तैयार हो जाएं तमाम जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले हैं। और यकीनन ये जो है वो तहरीक इंसाफ वालों की ईद से जो कम नहीं होगा जब इमरान खान का दीदार होगा। जस्टिस अतर मीनल्ला ने इस हवाले से क्या कमाल किया है, दो जजेस ने आज बड़ा कमाल किया। नाज़रीन काम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन काम अचानक सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और इमरान खान के दीदार के लिए आप तैयार हो जाएं तमाम जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले हैं। और यकीनन ये जो है वो तहरीक इंसाफ वालों की ईद से जो है वो कम नहीं होगा जब इमरान खान का दीदार होगा। जस्टिस अतर मीनल्ला ने इस हवाले से क्या कमाल किया है, दो जजेस ने आज जो है वो बड़ा कमाल किया। नाज़रीन काम दो जजेस ने आज कमाल करके रख दिया। एक तो इमरान खान साहब के हवाले से कि जनाब खोलो डाला दिल का दरवाज़ा और लेकर के आओ इमरान खान को, और जनाब ये क्या मामला है, आखिर ये बड़ी ख़बर क्या आ गई। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने जो है वो भी आज इस्लामाबाद वालों के कान लाल किए हैं, ये क्या मामला। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन काम जो बड़ी खुशखबरी है इमरान खान साहब के दीदार वाली जो ख़बर है वो ले लें। वो क्या है नाज़रीन काम, ये समात आपको पता है कि नैब तरमीम जब हुई थी तो नैब तरमीम का लदम करार देने के हवाले से इमरान खान साहब ने एक दरख्वास्त दायर की थी और अब वो दरख्वास्त जो है समात के लिए मुकर्रर होगी, जिसकी समात जो है वो चीफ जस्टिस कादी फ़ायद ईसा साहब की सरबराही में 5 रुकनी जो बेंच है, लार्जर बेंच जो है वो समात कर रहा है, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस अतर मीनल्ला और जस्टिस हसन अजहर रिजवी जो हैं वो शामिल हैं। नाज़रीन काम ये समात बराह रास्त दिखाई जा रही है और जैसे ही इस समात का आगाज़ हुआ तो जस्टिस अतर मीनल्ला ने कमाल कर दिया। जस्टिस अतर मीनल्ला ने कादी फ़ायद ईसा साहब को हिला करके रख दिया और कादी फ़ायद ईसा साहब एक बार हिल करके रह गए। समात का जो है वो समात के दौरान वक्फ़ा करना पड़ गया जब कादी फ़ायद ईसा साहब ने जस्टिस अतर मीनल्ला साहब ने जब रिमार्क्स दिए और कादी साहब को समझ नहीं आई कि अब ये करना क्या का, ये अतर मीनल्ला साहब ने कर क्या दिया। आपको पता है कि चीफ जस्टिस कादी फ़ायद ईसा साहब की सरबराही में ये तमाम चीज़ें चल रही हैं, तो आपको पता है कि जो ड्राइविंग सीट है उसके ऊपर आपको पता है कि चीफ जस्टिस साहब बैठे हुए हैं। तो जनाब ये उन्होंने देखा कि ये साथ वाले बंदे ने क्या कर दिया। तो नाज़रीन काम अब सुनिएगा, जस्टिस अतर मीनल्ला ने कहा कि इस मुकदमे में पटिशनर्स इमरान खान ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहते हैं तो उनको यहाँ पेश किया जाना चाहिए, यानी कि उनको आप ले कर के आएँ। और ये उन्होंने कहा, उसके बाद उन्होंने कहा कि वो इस मुकदमे में एक फ़रीक है, उनको पेश होने के हक़ से कैसे रोक सकते हैं। ये नैब का मामला और ज़ाती हैसियत में पेश होना उनका हक है, ये आइन से मुतल्लिक मामला है, किसी के ज़ाती हकूक़ का मामला नहीं है। नाज़रीन काम जब उन्होंने ये बातें की तो कादी साहब हिल करके रह गए कि ये क्या बात कर रहे हैं, कि एकदम से उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब को लेकर के आएँ, इमरान खान को अदालत पेश करें। तो कादी साहब वहाँ पे बोल पड़े, उन्होंने कहा ये तो कानूनी शिकों का मामला है, कानूनी जो मुआवनत है उसका मामला है, तो इमरान खान वकील तो नहीं है, वो इसमें कैसे मुआवनत करेंगे। तो नाज़रीन काम इसके अंदर जो है वो वक्फ़ा करना पड़ गया, क्योंकि एकदम उनमें जब ये इख्तिलाफ़ात सामने आए तो जब वक्फ़ा हुआ तो वक्फ़े के बाद नाज़रीन काम फिर जब वापस आए तो जो कोर्ट रिपोर्टर वहाँ से रिपोर्ट कर रहे हैं, मरियम वहाँ से जियो की जो रिपोर्टर हैं, उन्होंने फिर लिखा, उन्होंने कहा कि इमरान खान जेल से चीफ जस्टिस कादी फ़ायद ईसा की अदालत में पेश होंगे, सुप्रीम कोर्ट की विफाक को इंतज़ामात करने की हिदायत। अब डेफिनेटली ये सुप्रीम कोर्ट ने उसके बाद जब ये वक्फ़ा हुआ वापस आए तो उन्होंने हुक्म जारी कर दिया कि इमरान खान साहब को जो है वो वीडियो लिंक के ज़रिए आप पेश करें। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि जब वीडियो लिंक के ज़रिए इमरान खान पेश होंगे, लाइव समात चल रही होगी, तो तहरीक इंसाफ वाले जो है इमरान खान का दीदार कर रहे होंगे और वो तहरीक इंसाफ वालों के लिए तो ईद का दिन होगा। तो नाज़रीन काम उसमें चीफ जस्टिस ने कहा कि हुक्मनामे में लिखा था कि इमरान खान अगर नुमाइंदगी चाहे तो जेल सुपरिटेंडेंट के ज़रिए बताएं, ये नहीं कहा था कि ख़ुद पेश हों। परसों इमरान खान की बज़रिया वीडियो लिंक पेशी के इंतज़ामात जो हैं वो उनका बताया जाए। तो नैब उसके बाद इमरान खान की अपनी नैब तरमीम केस में इमरान खान की अपनी पेशी के मामले पर जजेस मशावरत के लिए गए और फिर आकर चीफ जस्टिस ने कहा कि इमरान खान का नोट अदालत के सामने पहले नहीं था, यानी कि वही जो जस्टिस अतर मीनल्ला बता रहे थे कि जनाब वो ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहते हैं, उन्होंने ये रिक्वेस्ट की हुई है, नोट लिखा हुआ है कि जनाब मैं इसमें आकर के मुआवनत करना चाहता हूँ, क्योंकि डेफिनेटली ये उनकी गवर्नमेंट जाने के बाद ये तमाम चीज़ें हुई तो वो बहुत सी चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं। उसके बाद नाज़रीन
انہوں نے جسٹس اطہر ملا نے سماعت کے آغاز میں کہا تھا کہ نوٹ کے مطابق عمران خان خود پیش ہونا چاہتے تو ہم اس کو اس کے حق سے محروم کیسے کر سکتے ہیں. نیب کی سیاسی انجینئرنگ کا معاملہ ہے, ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان کی پیشی کو ممکن بنایا جا سکتا ہے. جبکہ چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فریسہ کا کہنا تھا کہ یہ کسی کا زیادتی کیس نہیں بلکہ قانونی شکوں کا کیس ہے, عدالت کو استعمال ہونے نہیں دے سکتے. یہ ایک اختلاف سامنے آیا تھا, جس کے بعد پھر اب میں نے جیسے بتا دیا قاضی فریسہ صاحب نے کہا کہ میرے سامنے عمران خان صاحب کا وہ نوٹ نہیں تھا. تو اس کے بعد 5 منٹ کی مشاورت کی, پھر آ کر کے کہا جناب ویڈیو لنک کے ذریعے جو ہے وہ عمران خان صاحب کو اجازت ہے. تو پھر اٹارنی جنرل سے پوچھا گیا کہ آپ پرسوں تک یہ انتظامات کر سکتے ہیں, تو اٹارنی جنرل 1 ہفتے کا کہا, لیکن پھر عدالت نے کہا کہ پرسوں تک جو ہے وہ عمران خان صاحب کو پیش یعنی کہ ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جائے. اس حوالے سے ناظرین کام اب وہ کیا ٹیکنیکل پرابلمز آ سکتی ہیں یا کتنے دنوں میں یہ ارینج ہو سکتا ہے, تو جیسے ہی ارینج ہوگا پھر عمران خان صاحب ویڈیو لنک کے ذریعے نیب ترامیم کیس میں پیش ہو رہے ہیں, اور وہ تمام سماعت جو ہے وہ لائیو چل رہی ہوگی. تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت کیا مناظر ہوں گے. جیسے عمران خان صاحب ٹی وی پر اور تمام یوٹیوب چینلز کے اوپر اور یہ براہ راست سماعت جو تمام چینلز دکھا رہے ہوں گے, تو اس وقت ایک دم سے جو ہے وہ سیاسی منظرنامہ جو ہے وہ تبدیل ہو کر رہ جائے گا. تو ناظرین کرام یہ بہت بڑی آج سپریم کورٹ سے پیش رفت ہوئی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کو لیے تحریک انصاف والوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے. اب ناظرین کرام جو محسن اختر کیانی نے اس حوالے سے اسلام آباد والوں کے کان لال کیے ہیں وہ بھی سن لیں کہ جسٹس محسن اختر کیانی نے آج بہت سی چیزوں کے اوپر روشنی ڈالی. اب آپ نے دیکھنا ناظرین کرام یہ ہے کہ بہت سی چیزوں میں اب بدلاؤ آیا ہے. 6 ججز نے خط لکھے, ایک جانب جسٹس بابر ستار سٹینڈ لے رہے ہیں, میرٹ کے اوپر تمام چیزیں دیکھ رہے ہیں, وہ توہین عدالت کے نوٹسز جاری کر رہے ہیں. ایجنسی والوں کو جو ہماری ایجنسیز ہیں ان کے جو سربراہ ہیں ڈائریکٹر جنرلز ہیں ان کو نوٹیفیکیشن توہین عدالت کے جو ہے وہ نوٹسز جاری کر رہے ہیں. تو بہت بڑی تبدیلی اور بدلاؤ آیا ہے ججز کے حوالے سے, اور اپنی ساکھ کو بحال کرنے کے حوالے سے ججز اب کام کر رہے ہیں. تو اب جو جسٹس محسن اختر کیانی ہیں آج ناظرین کرام انہوں نے اسلام آباد والوں کے کس طرح کان لال کیے ہوئے یہ بھی سن لیں. ناظرین کرام یہ ڈاکٹر شری مزاری کی گرفتاری کا کیس کا معاملہ ہے, جس طرح ان کو گرفتار کیا گیا اور تمام چیزیں, تو اس میں انہوں نے بڑے اہم ریمارکس دیے. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر شری مزاری کو کیسے گرفتار کیا گیا تھا, یہ ویسے ہی ہوا ہوگا جیسے ہائی کورٹ کے اندر توڑ پھوڑ کر کے ایک شخص کو اٹھا کر کے لے گئے, ایک شخص کو, یعنی کہ عمران خان صاحب کی بات کر رہے ہیں, اور اس عدالت نے گرفتاری بھی قانونی قرار دے دی, اور پھر سپریم کورٹ نے آرڈر دیا کہ گرفتاری غیر قانونی ہے. عدالتیں بھی گرفتاری کو قانونی قرار دے دیتی ہیں. کیا شری مزاری کو بھی ایسے ہی کھڑکیاں دروازے توڑ کر گرفتار کیا گیا تھا جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک شخص کو گرفتار کیا گیا تھا؟ تو ناظرین کرام آپ اندازہ لگائیں یہ کہاں اور کس کس کے جا کر کے یہ اہم ریمارکس گولی کی طرح لگ رہے ہوں گے, یہ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں. پھر بات یہاں نہیں رکتی, پھر انہوں نے آگے اس کے اوپر مزید ریمارکس دیے. انہوں نے کہا کہ اسلام آباد سے ہونے والی غیر قانونی گرفتاری کو دیکھنا ہے, جو کچھ آج ہو رہا ہے وہ 2 سال بعد ان کے ساتھ ہو رہا ہوگا جو آج حکومت میں بیٹھے ہیں, کل یہ سب ان کے ساتھ ہو رہا ہوگا اور ہم یہیں بیٹھے ہوں گے. تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کوئی منہ اٹھا کر کسی شخص کو دوسرے صوبے سے گرفتار کر کے نہ لے جائے. آپ کو پتہ ہے جس طرح یہ گرفتاریاں ہوئی اور منہ اٹھا کر کے کوئی آتا ہے اور گرفتاری ڈال دی جاتی ہے, جناب وہ FIR میں نام ڈال کے آتے ہیں, ادھر ضمانت ہوتی ہے, دوسرے مقدمے میں تیسرے صوبے سے آ کر کے لے جاتے ہیں. تو ناظرین کرام اس کے بعد انہوں نے مزید اہم ترین ریمارکس دیے, وہ بھی سننے کے لائق ہیں. وہ کہتے ہیں ہم تو اس کی انکوائری نہیں کر سکے جو اس عدالت کے اندر ہوا, اور کیا کریں گے, حالات بدلتے دیر نہیں لگتی, جو آج ادھر کھڑے ہیں کل ادھر بھی ہو سکتے ہیں. اصل بات یہ کہ پبلک سرونٹس کو غلط کام کو نہ کرنا آنا چاہیے. اب اندازہ لگائیں نا, اب آپ کو پتہ ہے کہ غیر قانونی احکامات دیے جاتے ہیں اور جو پبلک سرونٹس ہیں وہ جناب ان کے اوپر عمل درآمد شروع کر دیتے ہیں. تو آج یہ بڑے اہم ریمارکس آئے ان کے لیے, جو کہتے ہیں جی ہمیں تو اوپر سے آرڈر ہے, ہم نے تو اوپر والوں کی ماننی ہے. تو یہ آج محسن اختر کیانی نے آج یہ مہر لگا دی کہ جناب اگر آپ کو غیر آئینی غیر قانونی احکامات دیے جاتے ہیں تو آپ نے اس کے اوپر عمل نہیں کرنا. یہ اداروں کو اور وہ جو سرونٹس ہیں یعنی کہ جو بھی اداروں کے افسران کے اور اوپر والوں کے متحد ہوتے ہیں ان کے لیے آج یہ بڑے اہم ریمارکس ہیں, یعنی کہ آج کے بعد وہ نہ کر سکتے ہیں اور ان ریمارکس کے بہاف کے اوپر وہ عدالت پیش ہو سکتے ہیں. تو ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ ان کو تحفظ اسی لیے دیا گیا ہوتا ہے کہ وہ غلط کام سے انکار کر سکے. انہوں نے جو کرنا تھا وہ کر لیا, ہراسگی کر لی, میڈل بھی جیت لیے, کل ان کو بھی بجائے
بچانے کوئی نہیں آئے گا اور یہ حالات کا سامنا کریں گے۔ یہ ناظرین کام اہم ترین ریمارکس، اور آپ اندازہ لگائیں کہ وہ جتنی بھی غیر آئینی غیر قانونی حرکات ہوئی ہیں اس کے اوپر اس طرح کے ریمارکس آنا، میرا خیال ہے اب یہ جتنی بھی چیزیں ہوئی ہیں اب اس میں ڈیفینیٹلی پیش رفت ہوگی، اور جو ان تمام معاملات کے اندر ہیں انکوائریز ہونی چاہیے، ان کو جو ایک منطقی انجام تک جو ہے معاملات کو پہنچانے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ آگے جو ہے وہ اس طرح کی غیر قانونی غیر آئینی حرکات جو ہیں وہ نہ ہو سکیں۔ ناظرین ہم یہ اب تک کہ ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔